we have made another channel for shorts. So that you could get benefit from it. Subscribe our new short channel. Channel name is Short Maulana Habibullah Rohani, and also subscribe our second channel as well. Name of second channel is Maulana Habibullah Rohani Official. Also press bell icon. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. میرے محترم دوست بزرگ, میں آج آپ لوگوں کو ایک خوشخبری سنانے جا رہا ہوں. جدید دور ہے, جدید وقت ہے, لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے, کمپیوٹر کی دور ہے, لوگ ہر چیزوں میں پریشان رہتے ہیں ہمیشہ ہر وقت. لوگ چاہتے ہیں کہ ایک منٹ کا ویڈیو دیکھ لیں, دو منٹ کا ویڈیو دیکھ لیں, لوگوں کے پاس وقت نہیں ملتا ہے, کھانے کی ٹائم نہیں ہے. دیکھو لوگ بڑے لمبے لمبے بڑے بڑے کاروبار کرنے والے ماشاءاللہ ہر قسم کے لوگوں کے پاس وقت نہیں, بیان سننے کے وقت نہیں ہے, قرآن سننے کے وقت نہیں ہے, نماز کی لوگ بڑے مشکل سے وقت نکالتے ہیں, فرض پڑھ لیا, دو رکعت سنت پڑھی اور پھر نکل کر بھاگی. تو اس جدید دور اور کمپیوٹر کے دور میں میں آپ لوگوں کے لیے یہ خوشخبری لے کر آیا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم آپ لوگوں کے پاس ہم نے جو مولانا حبیب شارٹ مولانا حبیب اللہ روحانی آفیشیل کے نام سے بھی ہم نے کھول دیا, اب ایک دو منٹ دیکھ کر انشاءاللہ تعالی آپ سمجھ لیں ایک منٹ دیکھ لیے ہیں یا دو منٹ کے اندر اندر مولانا حبیب اللہ آپ کے درمیان سے غائب ہو گئے. تو بات یہ ہے کہ مولانا حبیب اللہ صاحب نے آپ کو مختصر بیان کر دی اور آپ نے مختصر سن لیے, صحیح معنوں میں جو اصل ہے حقیقت ہے بیان کی اس کی آپ کے سامنے آ گیا کہ یہ بیان ہے, یہ حقیقت ہے آنے والے جو بیان ہوگی. تو آپ پھر اس کی بعد اس میں ماشاءاللہ آپ ایک منٹ کا دیکھ کر جو ہے پھر اس کی بعد آپ اس کو سبسکرائب کر لیں اور پھر جو ہے نا آپ کمنٹ کریں اور اپنے بھائیوں کو بھی بولیں کہ بھائی آپ بھی سبسکرائب کریں. ماشاءاللہ آگے والے جو بیان آ رہے ہیں بڑے زبردست بیان ہے, استغفار کے بارے میں ہیں, قرآن کے بارے میں ہیں, رمضان کے بارے میں ہیں, شب قدر کے بارے میں ہیں, دیگر ہر قسم کی موضوع ہر قسم کی ایک باب بنے ہوئے ہیں. یعنی باب کس کو کہتے ہیں کہ کسی بھی ایک موضوع کے اوپر دو چار دس آیاتی دس حدیثیں ہو اس قسم کی جو ہے نا اس کو ایک علم کی باب کہلاتے ہیں. اب آپ ایک علم کی باب کو سننا نا تو سمجھ لیں ایک ہزار نفل نماز کی ثواب ہے, اور ایک مسئلہ سننا ایک ہزار نفل نماز کی ثواب ہے. تو یہ بھی دین کی ایک تبلیغ ہے. آپ اپنے بھائیوں کو بھی جو ہے نا کہیں اس کو دیکھیں اور اپنے جو ہے نا اس کو وائرل زیادہ کرتے رہیں, آپ زیادہ سے زیادہ دیکھتے رہیں, اپنے دوستی یاروں کو اس کو کنورٹ کرتے رہیں تاکہ وہ بھی دیکھیں اور سبسکرائب بھی کرتے رہیں. جب انشاءاللہ آپ کو اچھے لگیں گے پھر آپ سبسکرائب بھی کریں گے. تو میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ بھائی انشاءاللہ ہمارے شارٹ مولانا حبیب اللہ روحانی آفیشیل کے نام سے ہمارے دوسرا چینل بھی آپ لوگوں کے سامنے آ گئے ہیں. تو میں مختصر انداز سے آپ لوگوں کو بولنا چاہ رہا ہوں, اس کے دو منٹ میں مولانا حبیب اللہ صاحب آپ کی جو ہے نا نظروں سے غائب ہو جائیں گے.